दोस्तों उम्मीद है आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। आज इंसाफ तो दोस्तों हो गया, लेकिन इस चक्कर में पाकिस्तान और नवाज शरीफ के 7 साल जाया हो गए। पाकिस्तान कई साल पीछे चला गया और नवाज शरीफ को इंसाफ हासिल करने में 5 साल लग गए। इन 5 सालों में पाकिस्तान ने क्या खोया और क्या पाया, ये एक बहुत बड़ी लंबी बहस है। पाकिस्तान जब ये सिलसिला शुरू हुआ था नवाज शरीफ की सजाओं वाला, पनामा वाला, और ये जितने केसेस थे नवाज शरीफ, उस वक्त पाकिस्तान कहां था, और आज जब इन नवाज शरीफ को इंसाफ मिला है तो पाकिस्तान कहां है, इस पे बात करना बहुत जरूरी है दोस्तों। सबसे पहले उन तमाम लोगों को मुबारक हो जो पिछले 7 साल से नवाज शरीफ के साथ चट्टान की तरह खड़े थे। चाहे वो नवाज शरीफ के साथी वजीर हों, चाहे वो नवाज शरीफ के साथी सेनेटर हों, चाहे वो नवाज शरीफ की फैमिली का हर फर्द हो, और चाहे वो नवाज शरीफ का हर वर्कर हो जिसने ग्राउंड पर और सोशल मीडिया पर नवाज शरीफ का साथ दिया। और उस साथ की वजह से आज मेरा कायद सुरखरू हुआ। दोस्तों, इवन फील्ड में नवाज शरीफ बरी हो चुके हैं। इवन फील्ड में नवाज शरीफ के फ्लैट का केस बनाया गया था और 1993 से 96 के दौरान ये प्रॉपर्टी बनाई गई, ये केस बनाया गया था। इन प्रॉपर्टी से नवाज शरीफ का दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं था, बेटों के नाम पर थी, लेकिन फिर भी नवाज शरीफ को सजा सुनाई गई। इवन फील्ड में नवाज शरीफ को 10 साल की सजा सुनाई गई थी और मरियम नवाज को 7 साल की सजा सुनाई गई थी। ये फ्लैट्स उनके बेटों के नाम पर थे, लेकिन सजा सुनाई गई नवाज शरीफ को और मरियम नवाज को, क्योंकि ये दोनों डिस्टर्ब कर रहे थे, ये दोनों रुकावट थे उस इमरानी फितने के रास्ते में जिसको कुछ जर्नैलों ने पसंद कर लिया था, उससे निकाह कर लिया था या उससे मंगनी कर ली थी और आगे जाकर उसके साथ घर बसाना था। उनके रास्ते में रुकावट नवाज शरीफ और मरियम नवाज साहिबा थी, इस वजह से ये सब कुछ हुआ। फ्लैगशिप में नवाज शरीफ के बेटे हसन नवाज की बरतानिया में सरमायाकारी पर केस बनाया गया था। नवाज शरीफ साहब इस बात से इनकार करते रहे, उन्होंने अपने बेटे के कारोबार से किसी किस्म का कोई लेन देन नहीं रखा, लेकिन नेब का कहना था कि वो इस कंपनी के बोर्ड के चेयरमैन रहे हैं। नवाज शरीफ साहब कह रहे हैं कि उनके बेटे से जो उनकी इन्वेस्टमेंट है, जो उनका काम है, उससे कुछ लेना देना नहीं है। वो जाहिर है 18+ है, अपना काम कर रहे हैं। उसके अबाव अजदाद लाइक दादा से उनकी जायदाद चली आ रही है, बिल्कुल होगी, इसमें कोई शक नहीं है, वो खुद जिम्मेदार है, उससे पूछ ले। लेकिन क्योंकि फिर वही बात निकाह वाली और मंगनी वाली, क्योंकि कुछ जर्नैलों को, कुछ जजों को इमरान खान से इश्क हो गया था और उसके रास्ते की रुकावट मरियम नवाज और नवाज शरीफ बार बार सामने आ रहे थे और उनको बार बार सामने से हटाने के लिए इस तरह के झूठे केस बनाए गए थे। अच्छा जी, फ्लैगशिप इन्वेस्टमेंट समेत हसन नवाज ने 10 और कंपनियां कायम की थी जिनके पास लंदन की चंद महंगी तरीन प्रॉपर्टियां थी, जिनमें से एक 1 हाइड पार्क पैलेस शामिल था जिसकी मालियत तकरीबन 5 करोड़ बरतानवी पाउंड लगाई गई है। लेकिन इसमें नवाज शरीफ का किरदार साबित नहीं हो पाया था और वो आज बरी हो चुके हैं। नैब ने इस बरीयत को भी चैलेंज कर रखा था। अल अजीजिया में मुकदमे की तफसीलात में जाएं तो बज़ाहिर अल अजीजिया स्टील मिल नवाज शरीफ के वालिद मियां मोहम्मद शरीफ ने 2001 में सऊदी अरब में कायम की थी, जिसके इंतजामी अमूर नवाज शरीफ के साहबजादे हुसैन नवाज चला रहे थे। स्टील मिल लगाने के लिए कुछ सरमाया सऊदी हुकूमत से लिया गया था, जिसमें मेरे ख्याल में कोई दो बड़ी राय नहीं हो सकती। सऊदी अरब से जब अरबों डॉलर आते हैं तो नहीं पूछते आप कहां से आए हैं। सऊदी अरब से जब मुफ्त का तेल आता है तो नहीं पूछते कब आए हैं। जब सऊदी अरब जाते हैं और आपको मक्के की खाना काबा की छत या खाना काबा के दरवाजे आपके लिए खुले थे तो आप कोई सवाल नहीं करते। लेकिन जब सऊदी अरब हुकूमत से इन्वेस्टमेंट लेकर नवाज शरीफ ने बिजनेस स्टार्ट किया तो भी आपको तकलीफ होगी। खैर, नैब ने मौकफ अपनाया था कि नवाज शरीफ अल अजीजिया से फायदा हासिल करते रहे हैं, लेकिन इस रेफरेंस की समाअत के दौरान नैब इस इल्जाम को साबित करने के लिए कोई दस्तावेजाती सबूत फ्राहम करने से कासिर रहा। फ्लैगशिप रेफरेंस में बरीयत के खिलाफ नैब की अपील वापस हो चुकी है और अल अजीजिया में सजा मुअत्तल है, जिसके खिलाफ अपील पर समाअत होगी। यानी अब नवाज शरीफ का सिर्फ एक केस रह गया है, वो भी चंद दिनों में खत्म हो जाएगा। दूसरी तरफ इमरान खान से आज पार्टी की चेयरमैनशिप भी छीन ली गई है और जज जेबा को धमकी वाले केस में इमरान खान की बरीयत भी खारिज हो गई है। दोस्तों, ये मैंने आपको थोड़ी थोड़ी तफसील बताई है कि ये केसेस थे क्या, लेकिन असल में अगर हम इस पे जाएं तो आपको भी पता है और मुझे भी पता है कि ये कोई केस थे ही नहीं। इन केसों का कोई ताल्लुक ही नहीं बनता था। मरने वाला जज अरशद मलिक आपको तमाम केसेस की तफसील समझा कर गया था कि असल रोला क्या है। इस वक्त भी इंसाफ मांगते हुए साबिक
جو ہائی کورٹ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس تھے شوکت عزیز صدیقی صاحب، وہ آج بھی انصاف مانگ رہے ہیں. انہوں نے اس وقت کس طرف نشاندہی کی تھی، کیا کہا تھا کہ کیا ہونے والا ہے، کیا چاہتی ہے اس وقت کی طاقتور ترین اسٹیبلشمنٹ، جن میں جنرل باجوہ، جن میں جنرل ابھی ایک تو حاضر سروس بھی ہیں، ان کا نام لینا شاید مناسب نہ ہو، لیکن جو جنرل فیض ہیں ان کا نام لیے بغیر تو گزارا ہی نہیں ہے. وہ کیا کہتے تھے آ کر؟ وہ کہتے تھے کہ اگر آپ نے میاں صاحب کو سزائیں نہ دی، مریم نواز کو سزائیں نہ دی، تو ہماری 2 سال کی محنت ضائع ہو جائے گی. اپنی 2 سال کی محنت ضائع ہونے سے بچانے کی خاطر اس ملک کے 7 سال ضائع کر دیے. 5.9 جی ڈی پی جب میاں محمد نواز شریف صاحب وزیر اعظم تھے، 100 روپے کا ڈالر جس وقت میاں محمد نواز شریف صاحب تھے. پاکستان 2028 میں دنیا کی 18ویں بڑی معیشت بننے جا رہا تھا. چائنا سے لے کر، سعودی عرب سے لے کر، دبئی سے لے کر اور بہت سارے دوسرے ممالک اس خواہش کا اظہار کر رہے تھے کہ وہ سی پیک کے ساتھ جڑنا چاہتے ہیں، پاکستان کی ترقی میں اپنا رول ادا کرنا چاہتے ہیں، پاکستان میں آ کر انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں. آپ لاہور سے نکلیں، چاہے ملتان کی طرف جائیں، چاہے سیالکوٹ کی طرف جائیں، چاہے اسلام آباد کی طرف جائیں، آپ کو موٹر ویز کا جال بچھتا ہوا نظر آ رہا تھا. کراچی وہ شہر جس پہ لوگ شاید جہاز پہ جاتے تھے یا شاید ایک ہی ذریعہ تھا ٹرین، اور اس کو کم کر کے میاں محمد نواز صاحب نے جو 24 گھنٹے کا راستہ تھا اس کو صرف 8-10 گھنٹے کا کر دیا. ملتان والے سوچتے تھے کہ لاہور پہنچنے میں 8 گھنٹے لگیں گے، صرف 2.5 گھنٹے میں پہنچ جاتے ہیں. اسلام آباد والے ابھی تک اگر سفر کریں، ان کو خدا نہ کرے سفر کرنا پڑ جائے کبھی جی ٹی روڈ پر، تو وہ کانوں کو ہاتھ لگاتے ہیں، معافی مانگتے ہیں اپنے گناہوں کی کہ یہ وہ کیا کر بیٹھے ہیں. سیالکوٹ والے 3.5 گھنٹے میں. گوادر چلے جائیں، وہاں سے آپ کوئٹہ کا سفر 12 گھنٹے کا جو صرف 4-5 گھنٹے کا رہ گیا. کراچی سے کوئٹہ جانے کے لیے شاید لوگ سوچتے بھی نہیں تھے بائی روڈ کتنا سفر رہ گیا. اس ملک میں میاں محمد نواز شریف صاحب کے کیے ہوئے منصوبے اس دور میں کتنا عرصہ ملا میاں محمد نواز شریف صاحب کو؟ 3.5 سال. 3.5 سال کے پہلے 2 سال میں میاں نواز شریف صاحب نے اپنا ہر وعدہ پورا کیا. ملک میں 18 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ختم کر دی، 0 لوڈ شیڈنگ پہ لے کے آئے. صرف 2013 میں 18 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ تھی اور 2015 میں لوڈ شیڈنگ 0 کر دی میاں صاحب نے. میاں صاحب نے آئی ایم ایف کو 2016 میں گڈ بائی کہہ دیا ہمیشہ کے لیے. ضرورت نہیں ہے ہمیں سے کسی سے آپ کے ساتھ پروگرام کرنے کے لیے، ہمیں وہ سب کچھ مل گیا جو ہمیں چاہیے تھا. اب ہم اپنی محنت سے آگے جائیں گے، انویسٹمنٹ سے آگے جائیں گے، کام کرنے سے آگے جائیں گے، ہمیں قرضہ لینے کی ضرورت نہیں ہے. ایکچولی ہم لوگ گڈ بائی کہہ چکے تھے آئی ایم ایف کو، لیکن یہ تمام چیزیں پسند نہیں آئی اس وقت کے طاقتور ترین لوگوں کو، اور ان کو پسند آیا ایک ناکام، ناکارہ، نااہل انسان جس نے حکومت تو بنا لی کسی نہ کسی طرح سے، لیکن حکومت چلانے کی طرف توجہ نہیں تھی اس کی. ٹوٹل کی ٹوٹل جو توجہ تھی وہ اپنے سیاسی مخالفین پر کیس بنانے کی، ان کو عدالتوں میں رگڑا لگانے کی، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں تھا. تکلیفیں دینے کی بات کریں تو نواز شریف کو جو تکلیفیں دی گئی ہیں وہ میرے خیال میں کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے. بیگم کلثوم نواز صاحبہ آخری سانسیں لے رہی تھی جب نواز شریف نے فیصلہ کیا کہ میرے ملک کی عدالت نے ایک جھوٹے کیس میں مجھے جو سزا سنائی ہے مجھے جا کے وہ سزا بھگتنی ہے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، میں جاؤں گا اپنے ملک میں، وہ میرا ملک ہے، میں 3 دفعہ وزیر اعظم رہا ہوں. اگر یہ سزا جھوٹی ہے، یہ کیس جھوٹے ہیں، تو میں اپنے خدا کی ذات پر چھوڑتا ہوں. اور پھر خدا کی ذات نے آج نواز شریف کو آپ بری ہو گئے. شکر جی، اللہ تعالیٰ کا شکر ہے جی. میں نے تو معاملات کو اللہ پہ چھوڑا تھا، اللہ تعالیٰ نے آج سرخل کیا ہے. شکر اس مالک کا ادھر سے. میاں صاحب دوسرے کیس میں کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں عزیزیہ میں؟ دیا بیگم کلثوم نواز یہ پوچھتی دنیا سے چلی گئی کہ میری گڑیا کہاں ہے، باؤ جی کہاں ہے. باؤ جی اور گڑیا اس وقت جیل میں تھے. اور پھر جب نواز شریف کو یہ فیلنگ آئی اور ان کو یہ محسوس ہو رہا تھا کہ آج میری بیگم کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، جیلر سے کیا کہتے رہے کہ 2 منٹ کے لیے بات کروا دیں، چلے خود پتا کر لیں کہ میری بیگم کی طبیعت کیسی ہے. نہیں ہوا. ابھی پچھلے دنوں ہم نے ایک ویڈیو دیکھی کہ میاں صاحب اب بھی ان رستوں سے گزرتے ہوئے ان تکلیفوں کو یاد کر رہے ہیں، ان اچھے دنوں کو یاد کر رہے ہیں جب ان پگڈنڈیوں پر اپنی بیگم کے ساتھ گھومتے تھے. یہ تمام چیزیں بتانے کا مقصد آپ کو صرف اور صرف یہ ہے کہ میاں محمد نواز شریف صاحب نے آج بھی وہی کیا ہے کہ خدا کی ذات پر چھوڑا ہے اور خدا کی ذات نے ان کو سرخرو کیا ہے. اور دوسری طرف جس وقت نواز شریف کی سزائیں ختم ہو رہی ہیں اسی لمحے عمران خان کی سزائیں شروع ہو رہی ہیں. عمران خان کو اپنی پارٹی کے لوگوں نے اٹھا کر باہر پھینک دیا ہے. نواز شریف کے ساتھ یہ نہیں ہوا تھا. نواز شریف کی پوری پارٹی ان کے ساتھ کھڑی ہو گئی تھی اور عمران خان صاحب کو ان کی پارٹی نے اٹھا کر باہر پھینک دیا. دوستو یہ مکافات عمل ہے. میاں محمد نواز شریف صاحب کا خدا پر بھروسہ
اپنے ساتھیوں سے جو محبت اور پیار ان کو ملا اسی کو انہوں نے اپنا ہمت اور حوصلہ بنایا. یہاں پر آخر میں ایک بات کرنا نہ میں بھولوں گا اور نہ میرے خیال میں آپ بھولنے دیں گے. مریم نواز، وہ مریم نواز جس کو باپ کی کمزوری بنانے کی کوشش کی، اس بہادر بیٹی نے اپنے باپ کو آج اس دن تک، جو لوگ کہتے تھے کہ مریم نواز لڑائی جھگڑے والی سیاست کرتی ہے، شاید آج ان کو سمجھ آئے گی کہ اگر مزاحمت ہوگی تو مفاہمت ہوگی. اگر ان لوگوں کو گھٹنوں پر لے کر آئی ہے تو وہ مریم نواز لے کر آئی ہے. اگر ٹف ٹائم دیا تو مریم نواز نے دیا ہے. اگر بہادری کے ساتھ لڑی ہے تو وہ اپنے باپ کے لیے، اس ملک کے لیے مریم نواز لڑی ہے. مریم نواز کا رول اس ملک کی سیاست میں آج اور بھی تگڑا ہو گیا ہے. آنے والے دنوں میں مریم نواز کہاں ہوگی میں اور آپ سوچ بھی نہیں سکتے. وہ نواز شریف کی جانشین تھی، وہ نواز شریف کی جانشین ہے. اس نے ثابت کیا ہے، اپنی محنت سے یہ رتبہ کمایا ہے، اپنی محنت سے یہ جگہ بنائی ہے. مجھے اس بات کی آج اتنی زیادہ خوشی ہے کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ قائد میاں محمد نواز شریف صاحب نے جو فیصلے خدا پر چھوڑے، آج خدا نے سرخرو کیا. اور ان کے ساتھ ساتھ میں اپنے تمام دوستوں کو، اپنے تمام لسنر کو، اپنے تمام سننے والوں کو مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں اور شکریہ ادا کرتا ہوں جو میرے قائد کے ساتھ ایک چٹان کی طرح ڈٹے رہے اور آج قائد کو سرخرو کرا کر ہی دم لیا. خیال رکھیں، اجازت دیں، انشاءاللہ آپ لوگوں سے پھر بات ہوگی. خدا حافظ.